मैं आपके लिए उठाना चाहता हूं। कांग्रेस को वोट दें, हाथ बदलेगा हालात। दो टर्म्स हैं, डिमेंशिया, अल्जाइमर्स। इसमें अगर हम तफावत देखना चाहेंगे तो इसको किस तरह से हम डिफरेंशिएट डिमेंशिया हम ऐसा बोलेंगे कि डिमेंशिया एक ब्रॉड टर्म है, इसके डिफरेंट कॉजेज हैं, मतलब वजूहात इसकी डिफरेंट है। जी जी। फॉर एग्जांपल अगर हम 60 to 70% केसेस लेंगे वो अल्जाइमर्स की। अल्जाइमर एक खास प्रॉब्लम होती है। ये एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने ये डिस्क्राइब किया ये डिजीज। इसमें ब्रेन चेंजेस कुछ होते हैं, लेट अस नॉट गो इनटू दो टेक्निकल टर्म्स। जो न्यूरोट्रांसमीटर टैंगल्स होते हैं अंदर ब्रेन में, बाकी चीज़ें होती हैं उनका वो ज़्यादा होते हैं, उसमें वो बड़ी पाई जाती है, सिनाइल प्लेक्स पाई जाते हैं उसमें। तो उसमें डिस्कशन नहीं जाता, ये आम लोगों के लिए प्रोग्राम है। तो ये एक किस्म का अल्जाइमर एक किस्म कैटेगरी है डिमेंशिया की। डिमेंशिया इज ए ब्रॉडर टर्म, इसमें और वजूहात है। जैसे फॉर एग्जांपल इसको दूसरा एक नंबर पर है अल्जाइमर डिजीज, दूसरे नंबर पर है ये जो मेन दो काज है वैस्कुलर डिमेंशिया। वैस्कुलर डिमेंशिया में अगर किसी को हाइपरटेंशन होता है तो उससे बीच बीच में उसको माइक्रो एपिसोड्स आते हैं, स्ट्रोक्स आते हैं, तो लीक होता है। न्यूरोलॉजी के साथ कुछ रिलेशन है इसको? न्यूरोलॉजी और साइकेट्री बोथ, इसको सबके साथ रिलेशन है, मेडिसिन के साथ भी रिलेशन है। तो ये मेन दो कॉज हैं। तो अल्जाइमर इज बेसिकली ए टाइप ऑफ डिमेंशिया। मेजर कॉज ऑफ डिमेंशिया इज अल्जाइमर डिजीज। जिस तरह से आपने कहा कि अल्जाइमर्स के अगर हम मतलब टाइप्स की बात करेंगे, वेस्कुलर डिमेंशिया है, लुई बॉडी डिमेंशिया है, फ्रंटो टेम्पोरल डिमेंशिया है, मिक्स्ड डिमेंशिया है, बहुत सारे अकसाम हैं इसके। लेकिन हम आम लफ्जों में अगर हम देखना चाहेंगे, जो इस तरह से हमने इस साल के मौजू के हवाले से भी जो हमने बात की कि टाइम टू एक्ट ऑन अल्जाइमर्स, हमें इस पे काम करना चाहिए और इस वक्त है इस वक्त के हमें डिमेंशिया के हवाले से हमने काम करना चाहिए। एंड पर्टिकुलरली दिस ईयर्स फोकसेस ऑन चेंजिंग एटीट्यूड towards dementia and addressing the ongoing stigma। ये जो स्टिग्मा है, स्टिग्मा की बात यहाँ पे आ गई। आपको लग रहा है कि जैसे आपके पास पेशेंट्स आ जाते हैं, अभी जो ये कहा गया है कि इस साल का हमें फोकस करना है कि मतलब जो ऑनगोइंग स्टिग्मा है, किस तरह का आप स्टिग्मा देखते हैं और क्या करने की जरूरत है? स्टिग्मा मैं आपको ऐसा बताऊंगा कि जब मैं साइकेट्री में आया, आप न्यूरोलॉजी की बात कर लीजिए, साइकेट्री की बात कीजिए, यूजुअली साइकेट्रिस्ट और न्यूरोलॉजिस्ट दोनों ये कंबाइंड पेशेंट्स देखते हैं। मतलब मेरे पास डिमेंशिया आते हैं, मेरे पास सीजर डिसऑर्डर आते हैं, न्यूरोलॉजिस्ट के पास कभी डिप्रेशन जाता है, तो यूजुअली दोनों देखते हैं, न्यूरोलॉजिस्ट भी देखते हैं और साइकेट्रिस्ट भी देखते हैं। तो स्टिग्मा ऑलरेडी साइकेट्रिक प्रॉब्लम्स के साथ ऑलरेडी था। जब मैंने कैरियर स्टार्ट किया साइकेट्री में, तो मैं आपको ऐसा बताऊंगा कि हमारे पास पेशेंट बहुत कम आते थे। वो साइकोटिक पेशेंट्स होते थे, इमजंतियाज आसान या बाकी चीज़ें गसान, तो वारिया स्टिग्मा ओस। तो आहिस्ता आहिस्ता क्या होने लगा कि अवेयरनेस लोगों में आ गई, मेंटल हेल्थ अवेयरनेस आ गई, या बाकी डिजीज़ की अवेयरनेस आ गई, जैसे बाकी नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ है, दिस इज़ वन ऑफ द नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़। तो उनकी अवेयरनेस आ गई, तो अवेयरनेस से क्या हो गया, अभी स्टिग्मा है लेकिन बहुत कम स्टिग्मा है। मतलब डिमेंशिया का पेशेंट आपको खुद नहीं आएगा, उसको लाया जाता है यूजुअली, इसको केयर गिवर्स लाते हैं, जो उसके फैमिली मेंबर्स होते हैं या और कोई उसका जो होता है केयर गिवर, वो इसको लाता है। फैमिली मेंबर तो चिन यासा वानन के वनाचे में मुश्किल गसाम ये प्रॉब्लम वो भी पूछीदा रखते हैं, कहीं कहीं ऐसा थोड़ा है। लेकिन अब जो पहले स्टिग्मा था डिमेंशिया के साथ था या साइकेट्रिक प्रॉब्लम्स के साथ था, वो अब उतना नहीं है, बहुत कम है। और मुझे लगता है फैज साहब टाइम आ गया है कि साइकेट्री को हम बहुत डेवलप कर रहे हैं अपनी तरह से। मैंने बहुत कोशिश की, या हमारी टीम, मैं नहीं बताऊंगा, हमारी जो टीम है साइकेट्री की, कल भी प्रिंसिपल साहब हमारे पास आई थी हमारे इंस्टीट्यूट में, तो उन्होंने देखा हम क्या काम कर रहे हैं। तो हमने बहुत काम किया साइकेट्री को डेवलप करने में, कश्मीर में डेवलप करने के लिए। अगर आप इसमें देखेंगे कि नॉर्थ इंडियन जो हमारे पास आते हैं बिग इंस्टीट्यूट्स, जैसे पीजीआई से लोग आते हैं या एम्स से लोग आते हैं, इवन निमहान से लोग आते हैं, जब वो हमारा डिपार्टमेंट देखते हैं वो बहुत खुश होते हैं कि नॉर्थ इंडिया में ऐसा डिपार्टमेंट है साइकेट्री का। तो साइकेट्रिक अवेयरनेस, साइकेट्रिक फैसिलिटी मुझे लगता है वाकई तौर मैंने भी जब जाती तौर वहां का आपने किया है कि वहां पे बोर्ड्स लगे हैं, मुझे लगता है अट्रैक्टिव है, वन ऑफ द गुड फैसिलिटीज। मतलब एक जमाना ऐसा था कि साइकोटिक पेशेंट्स आते थे, वो बंधे हुए होते थे। जब मैंने कैरियर स्टार्ट किया तो मतलब लोग डरते थे वहाँ,
کل مجھے ایک بات یاد آ گئی، میں سڑک پر پڑھ رہا تھا، نماز پڑھنے گیا تھا، بیچ میں ایک بچی آ گئی، یہ مینٹل ہسپتال کا تھا، تو سامنے بہت بلڈنگ بڑی کھڑی تھی، اس کو نہیں لگا یہ سائیکیٹرک ہاسپٹل. میں نے بولا بیٹا یہ ہے، بولا یہ سائیکیٹرک ہاسپٹل. میں نے بولا یہ سائیکیٹرک ہاسپٹل. سو یہ اویئرنیس وی ہیو ٹرائیڈ آور بیسٹ. اب اویئرنیس آ رہا ہے لوگ میں، اتنا اسٹگما نہیں ہے، اور مجھے لگتا ہے آنے والے 10 سالوں میں ہر ایک فیملی کو سائیکیٹرسٹ کی ضرورت پڑے گی. مجھے لگتا ہے ابھی بھی ضرورت ہے. بالکل بالکل. یہ تو بہت ہی خوشائن بات ہے جو آپ نے پرنسپل صاحبہ کے حوالے سے، ڈاکٹر عفت حسن صاحبہ کے حوالے سے کہا کہ وہ وزٹ کرتے رہتے ہیں ہاسپٹل کا، وہاں کا دیکھتے ہیں. خوشائن بات ہے. تو یہی تو بیسیکلی بنیادی فرض ہے. اور اگر ہم بات کرنا چاہیں گے اس وقت، جیسے آپ نے کہا کہ اس میں ایج کا بھی عمل دخل ہے، تو ارلی ایج میں اگر ہم دیکھیں گے کس طرح کی سائنز ہم دیکھتے ہیں، کس طرح کے سمٹمز ہم دیکھیں گے کہ آیا لگے کہ یہ جو، چاہے وہ بچہ ہے، آج کل چھوٹے بچے بھی بولتے ہیں کہ ہم بھول جاتے ہیں، ہمارے بچے بھی بولتے ہیں کہ نز مشتی چکا سا، ہاں کتن تو کیا. تو اس کے بعد جناب جب دوسری ایج آتی ہے یوتھ کی، اچھا ازک جوان چاہا پاننے سے عالمس مزن، تو پھر اس کے بعد ایک اور ایج ہے. کیسے پتا چلے، تو کس طرح کے سمٹمز ہیں، کس طرح انسان کو اندازہ لگے؟ بیسیکلی میں فیض صاحب میں آپ کو بتاؤں گا، جو بچے ہیں ان میں سٹریس بہت زیادہ ہے. پڑھائی کا سٹریس ہے، باقی سٹریسز ہیں، فیملی سٹریسز ہیں، اور جو نیوکلیر فیملیاں ہو رہی ہیں ان میں بڑا سٹریس یہ ہو رہا ہے کہ بچہ سٹڈیز کے لیے گیا، پھر شام کو ہوتا ہے گھر میں کوئی نہیں ہوتا ہے، چابی کسی ہمسائے کے پاس یا اور شاپ کیپر کے پاس ہوتی ہے، وہ آتا ہے. ہمارے پروڈیوسر صاحب بھی جاننا چاہتے ہیں کہ کشمیری میں ہم بات کریں گے، کوشچن لفظن میں جیسا زان عام انسان زان ہے یہ چیز کہ آیا اگر یہ پرابلم ایسے باسی چھے تو کیا چھ امیک سمپٹم بوان یہ ایج نیک اخت امپارٹنٹ فیکٹر. بچن من چھن ڈیمینشیا آسان کیا، ہیکو ڈائگنوز بچن من ون ڈیمینشیا کیا. بچن من ون ان فارگیٹ فلنس گھان، ان مشرف گھان، یا ایون ینگ ایج من. یوجولی گھان یہ آفٹر 60 ایئرس، یا 60 ایئرس پہ مشرف گو، یا 50 ایئرس پہ مشرف گو سٹیٹ. ارلی آنسٹ ڈیمینشیا، لیٹ آنسٹ ڈیمینشیا. ارلی آنسٹ ڈیمینشیا یوجولی گھان 50 پہ سٹارٹ، بکلکٹن بچن من گھان کی. لیٹ آنسٹ گھان یوجولی 60 ہور. گو اگر یمن دون گروپن مز اس باسیو مشرفک کان پرابلم گھان، اس پز ڈاکٹر صاحب ست کنسلٹ کرن. اکارڈنگلی کرو پروسیڈ کہ کیا سمٹمز آسان. مشرف بوڑ بار چیز ات من، مطلب ات من ون بہ خاص چیز ونو مشرفس من. مشرفس اخ چیز میموری آسان قسم، ٹھیک ہے، ٹیسٹ کران ڈاکٹر اخ. اکس ونان امیجیٹ میموری، بیس ونان ریسنٹ میموری، بیس ونان ریسنٹ پاسٹ میموری، بیس ونان ریموٹ میموری. ٹھیک ہے. اچھا ٹائم تھوڑا. جموں کشمیر کے لیے کانگریس کی گارنٹی، اسٹیٹ ہوڈ کا حق، جموں کشمیر کو پورن راجیہ کا درجہ، مہیلا سمان ہمارا حق، پریوار کی مہیلا مکھیا کو 3000 روپے مہینہ، اچھی صحت ہمارا حق، 25 لاکھ کا سواستھ بیمہ، کشمیری پنڈتوں کا حق، ریہیبلیٹیشن کے لیے منموہن سنگھ جی کی یوجنا لاگو ہوگی. او بی سی کا حق، سمویدھان کے تحت ہر او بی سی کو پورا حق، نوکری کا حق، 1 لاکھ خالی سرکاری پد بھریں گے، اناج کا حق، پریوار کے ہر سدسیہ کو 11 کلو راشن. کانگریس کو ووٹ دیں. آپ جانتے ہو کہ آپ کا ہمارا خون کا رشتہ ہے، یہ راجنیتک رشتہ نہیں ہے، یہ پرانا رشتہ ہے. جواہر لال نہرو جی ہوں، اندرا جی ہوں، راجیو جی ہوں، جو بھی آپ مجھ سے چاہیں، میرے دروازے آپ کے لیے کھلے ہیں. آپ کی سیوا کرنا چاہتا ہوں. آپ کے مدعے ہیں، آپ کا درد ہے، آپ کا دکھ ہے، وہ سب میں آپ کے لیے اٹھانا چاہتا ہوں. کانگریس کو ووٹ دیں. ہاتھ بدلے گا حالات. پڑھتا ہے، کھیلتا ہے، جھولتا اچھلتا ہے، دوڑتا کبھی کبھی دوڑ کر راتا ہے، آگے آگے بڑھتا ہے انڈیا، امول دودھ پیتا ہے انڈیا. جموں کشمیر کے لیے کانگریس کی گارنٹی، اسٹیٹ ہوڈ کا حق، جموں کشمیر کو پورن راجیہ کا درجہ، مہیلا سمان ہمارا حق، پریوار کی مہیلا مکھیا کو 3000 روپے مہینہ، اچھی صحت ہمارا حق، 25 لاکھ کا سواستھ بیمہ، کشمیری پنڈتوں کا حق، ریہیبلیٹیشن کے لیے منموہن سنگھ جی کی یوجنا لاگو ہوگی. او بی سی کا حق، سمویدھان کے تحت ہر او بی سی کو پورا حق، نوکری کا حق، 1 لاکھ خالی سرکاری پد بھریں گے، اناج کا حق، پریوار کے ہر سدسیہ کو 11 کلو راشن. کانگریس کو ووٹ دیں.
बड़े खुश लग रहे हो भाई, नौकरी लग गई क्या? अरे लगने वाली है। जम्मू के यूथ को मोदी जी देंगे अग्निवीर योजना में 20% का कोटा और पंडित प्रेमनाथ डोगरा रोजगार योजना के तहत 5 लाख नौकरियां। हाँ, क्योंकि जहाँ भाजपा वहाँ विकास। शांति, स्थिरता और विकास, जम्मू कश्मीर को मोदी पर विश्वास। आप जानते हो कि आपका हमारा खून का रिश्ता है। ये राजनीतिक रिश्ता नहीं है, ये पुराना रिश्ता है। जवाहरलाल नेहरू जी हो, इंदिरा जी हो, राजीव जी हो, जो भी आप मुझसे चाहें, मेरे दरवाजे आपके लिए खुले हैं। आपकी सेवा करना चाहता हूं। आपके मुद्दे हैं, आपका दर्द है, आपका दुख है, वो सब मैं आपके लिए उठाना चाहता हूं। कांग्रेस को वोट दें, हाथ बदलेगा हालात। बिल्कुल बिल्कुल। इमीडिएट मेमोरी से टेस्ट करा अमिस की अस हाव अमिस 2-3 चीज गोड करोस इंटरव्यू अमिस हाव 2-3 पेन हावस, फोन हावस, बे क्या दपोस थे याद 2 मिनट गसन दपोस वन क्या हायस। ठीक है, इत करो इमीडिएट मेमोरी टेस्ट। इथे करो रिसेंट मेमोरी करो टेस्ट चे क्या खो सुबह मॉर्निंग मज। ठीक है, या युथ हो मॉर्निंग आवर्स या रात शामस। रिसेंट पास्ट वो कह इंपॉर्टेंट इवेंट तकरीबन रेत विद इन रेत मंथ रिमोट मेमोरी गई यो जन वरी ब्रोह वह तुम कत डिमेंशिया। डिमेंशिया मज सोद तरह फिक्र कि अमिस इमीडिएट मेमोरी रिसेंट मेमोरी यह इम्पेयर्ड अमिस नई चीज रोजान याद कहें। प्रोन वन तो यह सारी दलील मे कर बचन कोर्मुत खानदर, मे कस बच्चे मे क्या गर कस क्या यह वन सोरी, मगर नो रोज नमिस याद कहें। नो अमिस रजिस्टर गसान कहें अत मज। यह मेन डिफरेंस आम फॉरगेटफुलनेस तो डिमेंशिया। यह तुम एज हज कत कर तो जवान मे दोस्त दोपन बह वत पका मे गन नवगाम बस गोस बदल इलाकस ना नॉर्मल थिंग अमिस स्ट्रेस क्या प्रॉब्लम दैट मीन्स कि स्ट्रेस अगर कैन प्रेजेंट एज फॉरगेटफुलनेस वेरी कॉमन। बच्चे जवान यंग एडल्ट्स कि अस मशरफ यह डिमेंशिया यह क्या पे समझ। वर्ल्ड वाइड अगर वो स्टैटिस्टिक्स वनस करंटली 55 मिलियन लोग वर्ल्ड वाइड करंटली सफरिंग फ्रॉम डिमेंशिया। 55 मिलियन अत मज गसान एवरी ईयर 10 मिलियन न्यू केसेस वर्ल्ड वाइड। यह स्टैटिस्टिक्स डिमेंशिया। अगर इसमें कत करो वनकस यह जन मतलब आम मतलब अमिक काजेज यह जन तुम करो कत वो स्ट्रेस तो आम जन मोस्ट कॉमन काजेज अगर हम मोस्ट कॉमन काज इस पाने वोनो और नंबर 1 अल्जाइमर डिजीज 60 to 70% अल्जाइमर डिजीज तवे लिखित टू एक्ट ऑन अल्जाइमर ओत फुट तक अल्जाइमर क्या दोम 2 मेन वजह वन अल्जाइमर डिजीज दोम वन वेस्कुलर डिमेंशिया। वेस्कुलर डिमेंशिया मज यूजुअली ब्लड पेशेंट हाइपरटेंसिव तमिस ब्लड प्रेशर समिस पे अंदर गसान हेमरेज वेमरेज वार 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 ब्रेन चेंजेस गसान तो तमिस डिमेंशिया गसान। यम 2 मेन वजह। बाकी ब्या लीवी बॉडी डिमेंशिया तम अलग मगर तम तूता मतलब कंट्रीब्यूट करान क्या तकरीबन 80 to 90% कंट्रीब्यूट करान 95% यम 2 काज। अर्ली एज में क्या करना चाहिए ताकि आगे जो आपने एज के हवाले से 60 कहा कि इस तरह की प्रॉब्लम्स का सामना न करें? मुझे लगता है पेशेंट पर्सन एवरी पर्सन को एक्टिव रहना चाहिए। पान वन पे सोशल इंटरेक्शन थवन सो आइसोलेट पे न पान थवन क्या एक्सरसाइज पे कर बैलेंस्ड डाइट पे खोन ओमेगा 3 फैटी एसिड्स मतलब गाड या बाकी चीज यम चीज अगर कर या पान थाय आवर एस्पेशली रिक्रिएशनल फैसिलिटीजन सत रोज आवर तो यम गेट टुगेदर्स कर पान वन मतलब सोशल इंटरेक्शन थाय उससे इसका असर थोड़ा कम हो जाएगा। लेकिन इसमें एक बात बताऊंगा फैसा, इसमें जेनेटिक्स का रोल है हर एक डिजीज में। चाहे कोई भी आप मेडिकल प्रॉब्लम ले लीजिए, कोई भी आप हमारी ये साइकेट्रिक प्रॉब्लम लीजिए, हर एक में जेनेटिक्स क्या वुचान जब आपके पास पेशेंट्स आ जाते हैं तो किस तरह की जेनेटिक चेंज जेनेटिक आप देखते हैं? जेनेटिक्स का मेरे कहने का मतलब है कि अगर फादर में बिल्कुल या अगर मदर में डिमेंशिया आप कहते तो हैं उसमें थोड़ा कॉशियस रहना है कि कुछ चांसेस हो सकते हैं
اگر کٲنٛسہِ مٲلِس آسہِ اگر کٲنٛسہِ مٲلِس اوس اگر کٲنٛسہِ بٔڑِ بَبَس اوس تٔمِس چھِ تھوڑا چانس وراثتس منٛز چھِ تران یِم دٲدۍ اگر تۄہہِ کانٛہہ تہِ تکلیٖف بٕلڈ پریشر وٕچھِو یہِ چھُنہٕ حظ تران وراثتس منٛز اگر تُہۍ بٕلڈ شُگر وٕچھِو یہِ تہِ چھُ وراثتس منٛز تران یِتھَے کٔنۍ چھُ ڈِمینشیا باقٕے ڈِپریشن نِیِو تُہۍ یِم چھِ وراثتس منٛز چھِ تھوڑا رول چھُ آسان. تو یہ بتائیے ابھی اس وقت اگر ہم بات کریں گے کہ مطلب خدا رچن ون یمس میں یہ پرابلم چاہے ہم 60 ایبو کی بات کریں گے آپ تہ نش کم پیشنٹ کی ڈسیبلٹی کی وچھان تو ات مز یا کی وچھان کی ڈپینڈنسی تمن روزان وچھو بہ ون صاحب اخ امپارٹنٹ چیز اس تہ ونو ڈسیبلٹی یا ڈپینڈنس جی یہ واریاہ امپارٹنٹ ایوری سائکیٹرک پرابلم اسپیشلی ان ڈیمینشیا ڈیمینشیاس مز گۄڈنیتھٕے اخ پیشنٹ ہی امس گو مشرف ٹھیک چھ پتہ بیاکھ سٹیج بڑان یہ مشرف بڑان امس چھُنہٕ یادٕے روزان مےٚ کر چھُ بتہٕ کھیوٚمُت یہِ چھُ بتہٕ کھٮ۪تھ ونان بہٕ حظ مےٚ دِیِو بتہٕ أمِس چھنہٕ وتھ روزان یاد کِہیٖنۍ اگر یہِ گرِ نٮ۪بر نیرِ أمِس چھِ وتھ راوان یہِ چھُنہٕ گرٕ ہٮ۪کان واپس یِتھ کِہیٖنۍ یہِ چیٖز چھُ گژھان گوٚو بیاکھ چیٖز چھُ أمِس گژھان کہِ یہِ چھُ گرے ونان منٛزٕ مےٚ گژھِ گرٕ یِم چیٖز یوٗتاہ چھُ أمِس یاداشت گژھان کم گوٚو ڈسیبلٹی بڑے پتہٕ ییٚلہِ ڈسیبلٹی بڑے یہِ بنیو ڈِپینڈنٹ قۄدرتی پتہٕ ییٚلہِ لیٹر سٹیجز چھِ أمِس چھُ آسان وارٕ وارٕ چھُ پروگریسو یہِ چھُ پروگریسو ڈِمینشیا چھُ پروگریسو ڈِزیٖز اکھ بیسِکلی ونہٕ بہٕ کٲشِر پٲٹھۍ تہِ اتھ منٛز اگر أسۍ نِمو أسۍ چھِ سمجھاوان یِتھ کٔنۍ کہِ برین والیوٗم چھُ اتھ منٛز کم گژھان برین سیل یہِ ونہٕ بہٕ کٲشِر پٲٹھۍ برین سیلہٕ چھِ اتھ منٛز کم گژھان گوٚو ییٚلہِ یِہُنٛد بیسِکلی سُچ بورڈ چھُ سورُے دٮ۪ماغسٕے منٛز ییٚلہِ یِم چیٖز کم گٔے نیچرلی ڈسیبلٹی بڑے ڈپینڈنسی بڑے یہ چھُ ڈسیبل گژھان یہ چھُ ڈپینڈنٹ گژھان آن کیئر گیورس اتھ چھُ مےٚ اکھ چیٖز ضروٗری ونُن کہِ یوٗتاہ بہٕ ونہٕ بہٕ چھُس پنٕنۍ کِنۍ بہٕ ونہٕ بہٕ ہسا چھُس سایکیٹرسٹ بیاکھ ونہِ کانٛہہ نیورالجسٹ بہٕ حظ چھُس نیورالجسٹ بہٕ چھُس ڈِمینشیا کران ٹریٖٹ مگر ییٚتٮ۪تھ چھُس بہٕ کریڈٹ ساروی کھۄتہٕ زیادٕ دِوان کیئر گیورسن یِم أمِس پیشنٹس واتان چھِ تِمن تہِ چھُ پتہٕ بٲرڈن پیوان تتھ چھِ أسۍ وَنان کیئر گیور بٲرڈن کینٛہہ سٹڈی کرِ اسہِ یتھ منٛز اَسہِ کیئر گیور بٲرڈن وٕچھ باقٕے سایکیٹرک پرابلم ڈِمینشیاہس منٛز چھِ اَسہِ آسہِ مےٚ گٔمٕژ کانٛہہ سٹڈی مےٚ نِش آ تِم لہٰذا تمن رشتے دار ہوتے ہیں یہاں بیسیکلی ایک چیز ہے ابھی یہاں یہ ہے کہ کچھ مطلب ہمارا اَسہِ چھُ کلچر تیُتھ کہِ أسۍ چھِ اکھ أکِس واتان تھوڑا وٕنہِ مٲلِس ماجہِ چھِ وٕنہِ واتان ییٚتہِ تورِ کینٛہہ چھِنہٕ وٕنہِ واتان وٕنکٮ۪س تہِ واتان کینٛہہ تہٕ اکثر چھِ سوسایٹی تِژھ مگر ویسٹس منٛز چھُ تیُتھ کہِ تتہِ چھِ پتہٕ تراوان اوٗرۍ تتہِ چھِ پتہٕ اولڈ ایج ہومٕز آسان باقٕے چیٖز آسان بالکل ہاں گلوبلی اگر بات کریں تو وہاں زیادہ وہ کیئر وہاں اولڈ ہومز میں ہوتا ہے تو یہاں لیکن پھر یہاں کیا پرابلم ہوتی ہے جو کیئر گیورس ہمارے ہوتے ہیں وہ فیملی ممبرس جو مطلب اگر ہیر باب گو ڈِمینشیاہس منٛز أمِس چھِ نۄش بِچٲر أمِس چھِ نۄشہِ چھُ ہتھ کامہِ أمِس چھِ باقٕے کامہِ تہِ کرٕنۍ أمِس چھِ یہِ بٕڑٕ تہِ بزرگ تہِ سنبھال تو اس پر بہت لوڈ پڑ رہا ہے اس میں سائیکیٹرک پرابلمیں بڑھ رہی ہیں اس لیے میں یہاں بہت اس پر زور دینا چاہتا ہوں کہ کیئر گیور برڈن کا ہمیں خیال رکھنا ہے. اگر ہم بات کریں گے یہاں پہ یہ زن چھو تُہۍ وٕچھان JNK میں تو JNK کا کیا سیناریو ہے اس حوالے سے کوتا تۄہہِ باسان کیونکہ آپ نے گلوبلی بھی آپ نے ورلڈ وائڈ آپ نے بات کی یہاں پہ آپ کو جموں کشمیر میں یا پرٹیکولرلی کشمیر میں مجھے انڈیا کا فگر میرے پاس ہے انڈیا منٛز چھُ گژھان 2009 کی جو اسٹڈی ہے اس میں 5 ملین انڈیا پیپل تھے انڈیا میں ڈیمینشیا کے تو اس میں 2050 میں بول رہے ہیں کہ 14 ملین تک جائے گا انڈیا میں ٹوٹل تو کشمیر کے ایگزیکٹ فگرز مجھے یہ اچھا باسان نہیں فگر کی ضرورت نہیں ہے آپ کو لگ رہا ہے کہ یہاں پہ بڑھوتری ہو رہی ہے بڑھ رہا ہے اس کی وجوہات ہیں وجوہات ون بہٕ یِہوے اکھ چھُ جینیٹکس ٹھیک چھا بیٚیہِ یُس مےٚ ووٚن تۄہہِ سٹرس چھُ واریاہ کامن وٕنکٮ۪س نیوکلیر فیملیز گٔے سپورٹ چھُنہٕ تۄہہِ چھُ اکھ ٹایم اوس ییٚلہِ بُزرگ اوس مےٚ چھُ پانہٕ یاد کہِ مےٚ اوس بٕڈبب وَنان ژٕ ہسا ججیٖرن گوٚبرا آب بٔرِتھ اَتھ سا کٔرۍزِ یہِ ہسا یہِ صفٲیی وفٲیی سورُے شامس وَنان تَلہٕ سا آب اَن مےٚ دِم یہِ ہسا یہِ مۄٹھ تھپھا دِ مےٚ یِم چیٖز ٲسۍ کٔشیٖرِ منٛز دے ہیو گان بیٛاکھ چیٖزا اوس ییٚتہِ ٲسۍ یاربل آسان بالکل صحیح تتھ پٮ۪ٹھ ٲسۍ آسان لیڈیٖز 4 آسہٕ آسان یِم ٲسۍ اکھ أکِس باوان پنُن سورُے دیٹ ہیز گون نو سٹرس چھُ واریاہ زیادٕ سو سٹرس کنٹربیوٹس دیز پرابلمز انکلوڈنگ ڈیمینشیا نیوکلیر فیملیز اہن حظ نیوکلیر فیملی چھِ آسان ہسبنڈ چھُ گژھان ڈیوٹی مسز چھِ گژھان ڈیوٹی بچہِ چھِ آسان دربٕدر بِچٲرۍ اچھا تِہنٛدۍ پیرنٹس چھِ آسان تِم چھِ آسان پیاران أسۍ کیٛاہ چھُ کرُن
social network has gone. جی کوئی فرق آپ کو لگتا ہے کہ اگر ہم مرد کی بات کریں گے یا خواتین کی بات کریں گے لیڈیز اینڈ جی میں آپ کو بتاؤں گا یہ کہ اگر ہم یہ دیکھیں گے ڈس ایبلٹی دیکھی جاتی ہے وومن میں زیادہ ایز کمپیئر ٹو میلز. نمبر 1. نمبر 2 برڈن ہے وومن پر زیادہ. برڈن زیادہ کیونکہ اگر تُہۍ وٕچھِو اگر تُہۍ ٲسِو جاب کران تُہنٛز مسز تہِ چھِ جاب کران تٔمِس چھُ شامَس گرُک تہِ خیال تھاوُن. تۄہہِ چھُ یورٕ یُن یہِ کوٚر چینج کوٚر تہٕ وَلہٕ چاے کَتہِ تٔمِس چھُ سُہ تہِ خیال تھاوُن. تٔمِس چھُ بُزرگ سُنٛد واریاہ خیال. لہذا چھُ برڈن ڈسیبلٹی چھِ وومنن منٛز فیمیلن منٛز گژھان زیادٕ ایز کمپیئر ٹو میلز. یہ بتائیے کہ جس طرح سے ارلی سائنس پہ ہم نے بات کی اگر ہم کریں گے اب مطلب کامن چینجز ان موڈ اینڈ بیہیویئر سائیکیٹری جو بولتے ہیں تو کیا اس میں آپ کہنا چاہتے ہیں؟ اس میں مطلب جب پیشنٹ آتا ہے اینگزائٹی چھِ أمِس گژھان یہ چھُ سیڈ موڈ چھُ أمِس آسان اِرِٹیبل چھُ آسان یہِ فارگیٹ فُلنٮ۪س چھِ أمِس گژھان یِتھ کٔنۍ میون مشرف چھُ گژھان ایون ڈپریشن چھُ آسان اینڈ ون آف دی رسک فیکٹٲرٕس آف ڈِمینشیا چھُ ڈپریشن. پیشنٹ کے پریزنٹ أکِس اکھ ٹٔرٕم اکھ چھِ یتھ أسۍ یہِ چھُ مےٚ برونٛہہ تہِ کوٚرمُت شاید ییٚتٮ۪تھ DDS منٛز تتھ چھِ أسۍ ونان سیٖڈو ڈِمینشیا. سیٖڈو ڈِمینشیا مطلب گوٚو شاید سیٖڈو ڈِمینشیا گوٚو مطلب کہِ یہِ چھُ باسان سیوٚد یہِ چھُ ڈِمینشیا پیشنٹ. اگر تۄہہِ نِش یِیہِ عام نفرس یی یہِ دپہِ یہِ چھُ ڈِمینشیا أمِس حظ چھُ مشرف گوٚمُت أمِس چھُ یاداشت مۄکلیومُت. مگر ییٚلہِ سایکیٹرسٹ چھُ واتان یہِ چھُ أمِس کران اِویلویٹ یہِ چھُ وٕچھان نہ یہ چھُنہٕ ڈِمینشیا باسان کینٛہہ ییٚلہِ أمِس ٹیسٹ ویسٹ چھِ کران پنٕنۍ سایکالجِکل ٹیسٹنگ چھِ أمِس کران انٹرویو چھُ کران سایکیٹری انٹرویو أمِس چھُ باسان یہِ چھُ ڈِپریشن. اولڈ ایج ڈِپریشن تہِ چھِ اَتھ بیٛاکھ ٹٔرٕم. ییٚلہِ أسۍ پتہٕ اینٹی ڈِپریسنٹ أمِس چھِ ترٛاوان 3 ہفتہٕ یا 4 ہفتہٕ پیشنٹ چھُ آسان نارمل أمِس چھُنہٕ ڈِمینشیا آسان کِہیٖنۍ. گوٚو یہِ چھُ ڈپریشن تہِ ہیٚکہِ. جی کیا آپ کو یہ لگتا ہے کہ جو اگر ہم جس طرح سے آپ نے بات کی سٹریس کرو تو بیٚیہِ کانٛہہ رسک فیکٹر یُس زن ییٚمہِ سۭتۍ زن رسک فیکٹر ونہٕ بہٕ مطلب سموکنگ چھُ رسک فیکٹر ڈایبٹیٖز چھُ رسک فیکٹر بلڈ پریشر چھُ رسک فیکٹر تھایرایڈ ڈِزیٖز چھِ رسک فیکٹر. یِم چھِ کینٛہہ اِمپاٹنٹ رسک یا الکوہل چھِ رسک فیکٹر یا یُس سبسٹنس ابیوز وۄنۍ گوٚو اَسہِ بچن منٛز یِمن چھِ واریاہ چانسز حالانکہِ بہٕ آسہٕ تَمہِ ساتہٕ اَمہِ عالمہٕ مےٚ باسان اِنشاء اللہ خۄداے کٔرِنۍ رحم درٛامُت ییٚمہِ ساتہٕ یہِ جنریشن واتیو پتہٕ یُس تَمہِ ساتہٕ آسہِ یُس یہِ جنریشن وٕنکیٚس آسہِ بوزان تُہۍ وٕچھزیو ڈِمینشیا کوٗتاہ بَڑِ یِمن یِم سبسٹنسز یوٗز کران چھِ ڈِمینشیا ول اِنکریٖز. تِمن مالٮ۪ن ماجٮ۪ن کیٛاہ چھُو تُہۍ یژھان وَنُن؟ مالٮ۪ن ماجٮ۪ن چھُس بہٕ وَنان تَلہ یِمن بچن وٲتۍ تو یِمن تھٲیتو نظر یِمن مہ دِتو صرف پونٛسہٕ کینٛہہ صرف چھُ رۄپیہِ وٕنکیٚس آسان 10 رۄپیہِ چھُ منٛگان أمِس چھُ 10 رۄپیہِ چھُ منٛگان أمِس چھِ 1,000 رۄپیہِ دِوان چھِس نہ حظ مگر ٹایم چھِس نہٕ دِوان کِہیٖنۍ. بہٕ وَنہٕ پَنُن تہِ تۄہہِ مطلب بہٕ چھُس صُبحس اَسہِ تھٲو گورمنٹن ڈیوٹی 9 to 5 یِژھ تن وٕنکیٚس چھِ عام پتہٕ 9 بجے ووتُس بہٕ آفِس 9 بجے ووتُس بہٕ گرٕ پتہٕ کُس ٹایم چھُ دِوان بچن منٛز دِوان. ڈاکٹر صاحب وقت ہمارے پاس کم ہے 2 منٹ کا صرف وقت ہے ہمارے پاس. یہ ؤنۍتو زِ یُس زن تۄہہِ کتھ کٔرٕو حظ کہِ مطلب تۄہہِ ووٚنوُ کہِ یُس زن یِنہٕ وول وق آسہِ حظ یِنہٕ وٲلِس وقتس منٛز چھُ زیادٕ یہِ تِمن جوانن منٛز گژھنُک خدشہِ زیادٕ یہِ یِم زن مطلب سبسٹنس وغیرہ یِم یوٗز استعمال کران چھِ حظ چوٗنکہِ مالٮ۪ن ماجن حظ کٔرٕو تۄہہِ کتھ پیشنٹٕس چھِ تۄہہِ نِش یِوان یا جوان آسن تۄہہِ نِش یِوان تِہنٛدۍ مٲلۍ مٲجۍ آسن یِوان تِمن چھُو تُہۍ کران تتہِ باضٲبطہٕ پٲٹھۍ کاؤنسلنگ ان کی ہو رہی ہے تہٕ یہِ جوان چھُ سبسٹنس استعمال کران یہِ جوان چھُ پونٛسہٕ منٛگان یہِ چھُ صبحٲے بایک نِوان یہِ چھُ زِگ زیگ یپٲرۍ ہُپٲرۍ أمِس چھُنہٕ پنُن تہِ خیال روزان. اچھا موبایلن ہُنٛد کمپِٹشن وٕچھتو تُہۍ موبایل ون آف دی کازز یِم تہِ سایکیٹرک پرابلم چھِ گژھان یوٗتاہ أسۍ موبایل زیادٕ کرو یوٗز سایکیٹرک پرابلم بڑان. تُہۍ روٗزِو سکریٖن ٹایم کٔرِو تُہۍ کم پانس دِیِو ٹایم سکریٖن ٹایم کٔرِو کم ورچوَل فرٛٮ۪نٛڈٕس چھِ اتھ منٛز آسان تِم چھِ آسان پتہٕ فیک فرٛٮ۪نٛڈٕس آسان یِم چیٖز چھِ گژھان اتھ منٛز. تو آپ کا ڈپارٹمنٹ جو ہے جی جی تو کس طرح کا کیا چونکہ اب یہ کل جو یہ منایا جا رہا ہے جی جی تو امہِ قٕسمُک کانٛہہ ایوینٹ اویرنیس پروگرام بالکل اَسہِ چھُ پگاہ یِتھ کٔنۍ تۄہہِ پگاہ چھُ ڈِمینشیا ڈے چھُ الزایمر ڈے کیٛاہ ووٚنوُ تۄہہِ تہٕ پگاہ چھُ اَسہِ ڈپارٹمنٹس منٛز اکھ سیمینار اکھ تھوٚومُت CME اکھ تھوٚومُت یتھ منٛز اَسہِ نیوٗرالجسٹ بُلٲے سایکیٹرسٹ بُلٲے یِم زن ڈِفرنٹ ٹاپکن پٮ۪ٹھ کتھ کران تہٕ تتھ منٛز آسہِ پرنسپل صاحبہ تہِ اِنشاء اللہ ڈاکٹر عفت جی تہٕ وی ول ٹاک آن ڈِمینشیا وی ول ڈسکس ڈِمینشیا تتھ چھِ اَسہِ سٹوٗڈنٹ تہِ أنۍمٕتۍ تہٕ یِم پتہٕ پانہٕ ؤنۍ ڈسکشن کران تہٕ بوزان تھوڑا اویئرنیس یی تِمن سٹوٗڈنٹن. اوور آل اگر ہم دیکھیں گے کہ جو آج اس کا تھیم ہے
थीम नजर तल थयित डिपार्टमेंट मुतलकी नजर तल थयित ये मोल मज जवान स्ट्रेस यम सारी चीज नजर तल थयित तो ٲखरस पे डिटेल्ड मैसेज तुहद जरूरत डिटेल मैसेज वना बह यह कि मे बासान वंकस मोल मोज पोस ओतान तोन मे पोस ज्यादा खर्च करान मगर टाइम कम दिवान बचस सो टाइम गोस गो अगर बचस अगर टाइम कम अस नश मगर अगर वह कम टाइम दिगो यह गोस क्वालिटी टाइम यथ मज पान वन कत करो शामस गसान 4 नफर चनवे मोबाइलन पे इवन किचनन पे मोबाइलन पे यह गोस थोड़ा कम। डॉक्टर साहब आप वही बातें कर रहे हैं जो पिछले कई शुमारों में हमने की। हाँ हाँ यह गोस कम गसन तो बे यूता पोस गोस न बचन दिन ज्यादा क्या कि एडिक्शनस पे गई स्टडी कर तथ मज ब्राउन शुगर कॉमन अकिस नफरस वरियस खर्च यह कर स्टडी ये कश्मीरस मज अकिस नफरस रेतस खर्च 84,000 मोर देन 84,000 तो क्रिमिनलिटी कर क्या कर यह कम चीज कर यह घर बैठे कर। प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद मकबूल डार साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दूरदर्शन न्यूज़ को दे दिया। नाज़रीन मोहतरम तुहंद सठा सठा शुक्रिया चूँकि यह जन पतमन शुमारन मज कत कर अखरस तथ नतीजस बे वातान आज ते वत तथ नतीजस जाया वाकई तौर शामस इकवट समुन कत करें पन्निस गरस सनुन पन्न बचन सनुन पन्निस बचस सनुन कि यिथ कन आज डॉक्टर साहबन खास कत वन यमो फरमो जि बेवाय पोस तुलन यम आयतन थावन यम अवेलेबल अकिस तमिस जवानस थावन यम सन्ज एडोलसन एज यथ एज मज तमिस यह फहम आसान जि आया सही वत कस गलत वत कस गो अगर अत एज दौरान अमिस पन्निस जवानस अमिस पन्निस लड़कस अमिस पन्नि कोर पे नजर थावो पन्निस गरस शामस इकवट बिहित पन्न बचन टाइम दिमो तो पत यमन चीजन साम हमो वाकई तौर हेकि सोन घर खुश तो खुशहाल बनित। चूँकि आज का प्रोग्राम जो है वर्ल्ड अल्जाइमर्स, एक दफ़ा फिर हम बताना चाहेंगे कि जो थीम है टाइम टू एक्ट ऑन अल्जाइमर्स और टाइम टू एक्ट ऑन डिमेंशिया। आज के प्रोग्राम में इतना ही, अगले शुमारे में फिर आपसे मुलाकात होगी। जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।